میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری آنے والی تاکہ ویڈیو آپ کو بآسانی مل جائے، ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور اگر آپ کو پسند آتی ہے تو. اور اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا پھر آپ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو الحمدللہ فی سبیل اللہ ہے. آپ تشریف لائیں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی اور آپ ہماری وظائف اور عملیات سے بھی فیض یاب یا فیض حاصل کر سکتے ہیں. آج کی سب سے پیاری بات کی طرف چلتے ہیں، کیونکہ میں نے یہ وظائف اور احادیث کا اس لیے رکھا کہ انسان کے جو روح کی غذا ہے وہ بھی انسان کو ملتی رہے اور ساتھ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیثیں بھی آپ تک پہنچتی رہیں. 50 سال کے گناہ آج میں آپ کو ایک حدیث بتاؤں گی اور ساتھ میں پڑھائی بتاؤں گی، وہ آپ کریں انشاءاللہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص 50 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھے، مطلب کہ یہ نہیں کہ قل ھو اللہ احد اللہ صمد، مطلب پوری سورہ نہیں پڑھنی، آپ نے صرف اتنا سا لفظ پڑھنا ہے قل ھو اللہ احد، اللہ صمد نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، اس سے آگے سورت نہیں پڑھنی. اللہ تعالیٰ اس کے 50 سال کے گناہ، صغیرہ کبیرہ نہیں میں کہہ رہی، صغیرہ گناہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے. کبیرہ سچی توبہ سے ہوتے ہیں. اگر آپ نے کوئی گناہ کیا ہو یا آپ اپنے گناہوں کو معاف کروانا چاہتے ہو نا، تو پہلے آپ 2 نفل پڑھیں، نفل توبہ کے، اللہ پاک سے توبہ کے 2 نفل اس طرح پڑھیں گے. اللہ پاک نیت کریں، کسی بھی وقت آپ پڑھ سکتے ہیں، نیت کریں اللہ پاک نفل دو رکعت نماز نفل نفل توبہ، وقت ان توبہ کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، مطلب کہ یہ کہنا ضروری ہے، ٹھیک ہے نا، دل میں تو چلو نیت ہوتی ہے لیکن اس طرح ضرور کہا کریں، وقت توبہ کا منہ میرا کعبہ کی طرف، خانہ کعبہ کی طرف، اللہ اکبر، تو آپ نفل ادا کر لیں، ٹھیک ہے، یہ نفلوں کی نیت آپ کریں. انشاءاللہ آپ کے جتنے بھی صغیرہ بھی کبیرہ بھی جو بھی گناہ ہے اللہ پاک الحمدللہ سچی توبہ سے ہی معاف ہونے ہیں، تو الحمدللہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے. اور یہ آپ ضرور الحمدللہ ایک دفعہ یہ جو درود پاک کا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا وہ بھی آپ کریں، انشاءاللہ قل ھو اللہ احد کا بھی کریں، انشاءاللہ الحمدللہ آپ کی ساری پریشانی ختم ہو جائے گی اور آپ کے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے. آج کے سب سے پیارے وظائف کی طرف چلتے ہیں. جو لوگوں کو بہت میں نے دیکھا ہے پریشانی ہے، بہت سے میرے پاس کمنٹس آ رہے ہیں، آپ ہی اتنی زیادہ پریشانی ہے کہ ہم سے کوئی وفا نہیں کرتا، ہم جس سے پیار کرتے ہیں وہ ہم سے نفرت کرنے لگ جاتا ہے، چاہے وہ ہمارا بھائی ہو، بہن ہو، یا ہمارا عزیز ہو، قارب، یا ہمارا کوئی دوست ہو، یا کوئی بھی محض کوئی بھی ہو. اور شوہروں کے اندر بھی اور بیویوں کے اندر بھی یہ سب چیزیں آ رہی ہیں. تو یہ میں وظیفہ صرف اتنا کہوں گی کہ جو آج میں وظیفہ بتانے لگی ہوں تو برائے مہربانی کر کے اس کا غلط آپ نے استعمال بالکل بھی نہیں کرنا، کیونکہ غلط استعمال کرنے سے پھر نقصان ہی ہونا ہے، فائدہ تو کوئی نہیں آپ کا ہونا نا، تو آپ نے اپنا نقصان تھوڑی کرنا ہے، آپ فائدہ کریں. تو یہ وظیفہ جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں، بس آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے الحمدللہ اللہ کے حکم سے، دیکھیے گا کتنا نیا وظیفہ اور آپ کو فرق پڑتا. صرف اور صرف یا مغنی کا وظیفہ ہے، یا مغنی، ٹھیک ہے، 741 مرتبہ یا 321 مرتبہ یا پھر 101 مرتبہ 33 مرتبہ یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو بہت جلدی ضرورت ہے اس وظیفے کی تو کم از کم 721 مرتبہ یا پھر 701 مرتبہ، 711 مرتبہ، 733 مرتبہ بھی کر سکتے ہیں. اسی طرح 300 دفعہ بھی آپ کر سکتے ہیں، جس طرح میں آپ کو کوانٹٹی بتاتی ہوں اس طرح آپ کر سکتے ہیں. اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ یہ وظیفہ کریں یا مغنی کا وظیفہ کریں. اور ایک چھوٹی سی سورت ہے سورہ کوثر، اس کا سورہ کوثر آپ نے صرف ایک ہی مرتبہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے نا، سورہ کوثر آپ ایک ہی مرتبہ پڑھو گے، اور یا مغنی جو ان سے آپ نے اتنی کوانٹٹی میں پڑھنی ہے، اول آخر درود شریف کے ساتھ ایک ہی مرتبہ درود شریف آپ پڑھیں گے. آپ یقین مانیں، چاہے وہ آپ کا ہسبینڈ ہے، چاہے وہ آپ کی ہسبینڈ نہیں تو وائف ہے، اگر بہن ہے تو بھائی کر لے، اور اگر بھائی ہے تو بہن کر لے، اور اگر آپ کی فیملی ممبرز میں کوئی اس قسم کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ ان کے لیے بھی کر سکتے ہیں، اپنے دوست احباب کے لیے بھی کر سکتے ہیں. لیکن جائز کام کے لیے وظائف کو استعمال کیا کریں، تاکہ ہمیں بھی گناہ نہ ہو اور آپ بھی جو ان سے ہیں گناہگار نہ ہوں، ٹھیک ہے. تو یہ وظیفہ الحمدللہ کریں. آپ یقین مانیں کہ آپ کے علاوہ اس کو کچھ دکھائی نہیں دینے والا. آپ دعا کریں، وظیفہ کر کے آپ دعا کریں، اپنے تصور میں دعا کر سکتے ہیں، اللہ سے دعا کر سکتے ہیں کہ فلاں انسان کا دل موڑ دے، اگر وہ بے وفا ہے، وہ ظالم ہے،
ٹھیک ہے، اللہ پاک اس کا دل موڑ دیں تو یقین مانے اس کا دل جو ہے پگھل جائے گا اور آپ کی طرف وہ مائل ہو جائے گا. لیکن توکل مضبوط رکھا کریں. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ وظیفہ ہم کر رہے ہیں لیکن ہم یقین کامل نہیں، مطلب کہ پختہ یقین کامل کے ساتھ وہ وظیفہ بالکل بھی نہیں کرتے. تو یہ سب گناہ ہے. اس طرح کے کوئی کام نہ کیا کریں جس میں مطلب کہ گناہ کی جو ہے بات آپ کہہ سکیں، دعا کر سکیں. آپ دعائیں مانگ رہے ہیں، آپ گناہ کی کوئی بات نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے نا. تو یہ وظیفہ آپ لازمن کیجئے گا. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں اپنے کسی پیاروں کا، اپنے عزیز و قارب کا، تو ضرور آپ کی یہ بہن حاضر ہے آپ لوگوں کی خدمت کے لیے. تو ضرور آپ ہمارے وظائف کو شیئر کر سکتے ہیں، لائک کر سکتے ہیں اگر پسند آئے تو، اور ہم سے جو ہے استخارہ بھی کروا سکتے ہیں فی سبیل اللہ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں